تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. یہ آج ہم نے ایک مشین تیار کی ہے اور ہماری اس مشین کے انجینئر علی بھائی انہوں نے یہ سارا اس کا ڈیزائن تیار کیا ہے اس کے اوپر جو سارا کام کیا مشین یہ پاکستان میں جو ہے وہ ابھی تک سب سے پہلی مشین ہے اس سے پہلے پاکستان میں یہ مشین تیار نہیں ہوئی اس میں جو کام لیا جا سکتا ہے وہ اس بارے میں ہم اگلی ویڈیو میں آپ سے تمام چیزیں شیئر کریں گے اور اس وقت بنائی جانے والی مشینوں میں سے سب سے کم بجلی استعمال ہونے کے ساتھ اور کم سے کم آپ سے چار سے پانچ بندوں کے کام کو جو ہے وہ آپ کی لیبر اس کے اوپر کم ہو جائے گی آپ کی اکیلی یہ مشین چار سے پانچ لوگوں کا کام جو ہے وہ بآسانی کرے گی اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ اس مشین کے کیا کیا اور کون کون سے ایریا ہے کون کون سی ایسی فیکٹریز ہیں جہاں پہ آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں اور اس مشین کے اگر آپ پرچیز کرنا چاہیں تو آپ ہم سے ہمارے یوٹیوب پہ کے نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں آپ کی کاسٹ اپروکسیمیٹ 1.5 سے 2 لاکھ کے قریب آئے گی البتہ یہ ہے کہ ون ٹائم آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی اور آپ کو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے آپ کے 6 سے 7 لوگ جو ہے نا آپ اپنی فیکٹری سے فری کر سکتے ہیں اور ورکنگ کا اندازہ آپ علی بھائی کے سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ مشین کا پریشر کتنا ہے اور موٹر کا جو ہے صرف 1 HP کی ایک موٹر ہے جو انسٹالڈ ہے جو یہ تمام کام کو سر انجام دے رہی ہے اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے اس مشین میں کہ آپ اس میں جتنا مرضی لوڈ ڈالیں اس کے جو موٹر کی جو ٹارک ہے نہ وہ بڑھے گی نہ کم ہوگی ایک ہی سپیڈ کے اوپر وہ متواتر چلتی رہے گی کیونکہ اس میں جو پروڈکٹ آپ یوز کریں گے اس میں